السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ ماہ مقدس رمضان المبارک میں دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ شہر میں چاروں اور بازار لگ جاتے ہیں اور صبح سے ہی بازاروں میں، خاص کر فروٹ مارکیٹ میں، افطار کی تیاری شروع ہو جاتی ہے۔ روزے داروں کے لیے مختلف اقسام کے میوہ اور تلن کے ساتھ ساتھ دہی بڑے اور حلیم بھی افطار سے قبل دستیاب رہتی ہے۔ رمضان المبارک کے آغاز کے ساتھ ہی شہر کے ہر بازار میں گہما گہمی دیکھنے کو مل رہی ہے۔ چلیے ناظرین، افطار کی تیاری کے کچھ جھلکیاں آپ کے پیش خدمت ہیں۔